बारगाह में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला इनकी भी हाजिरी कबूल मंजूर फरमाए। मैं अल्लाह के जिक्र से आगाज कर रहा हूँ। वो हम जो शरीफ में तकरीबन उस मुबारक चाहे वो रात हो और चाहे दिन की हो, मुझे इसका हुक्म किया जाता है, फरमाइश करके पढ़वाई जाती है। मैं शुरू करता हूँ। देखना चाहता हूँ कि जब मिस्रा मैं छोड़ूं तो फिर कौन मोहब्बत के साथ हाथों को उठा के सुभान अल्लाह कहता है। अल्लाह पे जितना यकीन रखता है इस मिसरे को सुन के हाथ उठा के कहेगा अल्लाह है। पत्थर दे विच कीड़े अदू भी फिक्र नहीं, क्योंकि था रिज़्क पहुंचांदा अल्लाह है। क्योंकि था रिज़्क पहुंचांदा अल्लाह है। क्योंकि था शरीफ़ैन की हाजिरी अता फरमाए। मौला उस वक्त तक मौत ना आए जब तक ये हाथ गिलाफे काबा को चूम ना ले, जब तक ये लब हजरे अस्वद को बोसा ना दे दे। मैं देखना चाहता हूँ कौन कौन ऐसा बंदा है जिसका दिल चाह रहा है कि वो इन हाथों से गिलाफे काबा को बोसे दे,
غلافِ کعبہ کو تھام کے سینے سے لگائے جو بندہ دونوں ہاتھ بلند فرمائے اور لہرا کے کہے اللہ اس کے حق میں یہ التجا قبول کر لینا اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ذکر کرا میرا ذکر تو کر تیرا ذکر کرا میرا ذکر تو کر تیرا ذکر کرا ذکر کرا میرا ذکر تو کر تیرا ذکر کرا ذکر کرا وچ قرآن دے اے فرماؤندا اللہ قرآن دے فرماؤدا اللہ اللہ ماڑے دی گل بناؤدا اللہ ماڑے دی گل بناؤدا اللہ سارے گل بناؤدا اللہ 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 سورت یارو جو بندہ ابھی تک بھی سبحان اللہ نہیں بول سکا اب چپ نہیں رہ سکتا کیونکہ جس نے قرآن پڑھا ہے نا مدحت مصطفیٰ سمجھ کے وہ ضرور بولے گا ودہا دی سورت یارو دس دیے ودہا سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ سناؤں گا اللہ اللہ سب تو پہلے نعت سناؤں گا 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 اللہ اللہ سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ والقرآن الحکیم
سناؤں گا اللہ دعا دے رہا ہوں چونکہ مسافر ہوں, علماء بیٹھے ہیں پوچھ لیجئے. اللہ کے محبوب کا فرمان ہے کہ اللہ مسافر کی دعا کو رد کرتا نہیں. مسافر ہوں دعا دے رہا ہوں, مدینہ الاولیاء ملتان میں رہنے والوں کو دعا دے رہا ہوں, مولا ان ہاتھوں میں کبھی رزق کی تنگی نہ آئے, کبھی محتاجی نہ آئے. جڑے بندے ہجے بھی چدرا تو ہاتھ لکا کے بیٹھے نے انہوں کی مرضی ہے, لیکن میں نے دعا دے دی ہے کبھی بیماری نہ آئے, کبھی محتاجی نہ آئے, کبھی رزق کی تنگی نہ آئے. جو بندہ اللہ کے ذکر کی بلندی کی خاطر دونوں ہاتھ بلند کر کے اللہ کا نام بلند کرے اپنی زبان سے, اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ, اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ, اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ, اللہ ہو سے کہہ دے سبحان اللہ. اچھا جی, پیر جی نے مجھے مائک پہ آنے سے پہلے حکم کیا ہے, اب وہ حکم میں آپ کو کلام کی صورت میں بتاتا ہوں. کلام میں پڑھ رہا ہوں امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ, جن کا نام لیا فخر نذیر قاسم صاحب نے. کلام اعلیٰ حضرت کا ہے لیکن شان بیچ میں اہل بیت کی بھی ہے, اور بہت ہی مقبول بات ہے, بہت ہی مقبول انداز ہے. شاید پہلی مرتبہ پیر جی کی موجودگی میں یہ کلام پڑھ رہا ہوں, لیکن آپ سب کو یہ کلام بے حد پسند ہے. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ جب میں شروع کروں تو کون سا ایسا بندہ ہے جو میرے اعلیٰ حضرت کا عاشق بیٹھا ہے, جو اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا سلام ہر جمعے کی جمعے پڑھتا ہے, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. ابھی پتہ چل جائے گا, شروع کر رہا ہوں اعلیٰ حضرت کی لکھی ہوئی بات. میرے امام نے کیا فرمایا کہ میں
ਗਦਾ ਤੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਭਰ ਦੇ ਪਿਆਲਾ ਨੂਰ ਕਾ ਮੈਂ ਗਦਾ ਤੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਭਰ ਦੇ ਪਿਆਲਾ ਨੂਰ ਕਾ ਮੈਂ ਗਦਾ ਤੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ اس بات کا اظہار کر دیں نا تو حضور کی نسل پاک آپ کو جہنم میں جانے نہیں دے گی. پی جی تشریف فرما ہے, آل پاک ہے, جتنے ہاتھ بلند ہوئے تھے یہ میرے ساتھ مل کے کہہ دیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ ضرور کار, تیری نسل پاک میں لیکن یہ انداز بڑا ہی زیادہ مقبول ہوگا, اپنے دور کی یہ سب سے
سب سے مقبول ترین یہ نعت تھی. مجھے نہیں پتا کہ دیوانے اس پہ یا رسول اللہ کا نعرہ کیسے لگائیں گے, لیکن ابھی پتا چل جائے گا. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. تیرا کھاواں تیرا کھاواں تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. کدی سرکار حلیمہ کر کدی ویکھے, حلیمہ کر کدی ویکھے, کدی سرکار نوں کیڑے سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ, کیڑے سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد سرکار کی آمد کرنا, دلدار کی آمد اللہ ان ہاتھوں کو سلامت رکھے. ہاتھوں کو جڑا بندہ خوش بیٹھا ہے حضور دی آمد دا ذکر سن کے, وہ صرف ذرا ہاتھاں نوں بلند کر کے بولے, جنہاں دے کول چھنڈے نے چھنڈیاں نوں لہرا کے مرحبا. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, سب مل کر بولو مرحبا, سب جھوم کے بولو مرحبا, ہاتھ اٹھا کر بولو پرچم لہرا کر بولو, اس آس میں محفل سجائی ہے کہ حضور کی آل تو تشریف لے آئی ہے. میرا ویجی چوگا اسی میرے نیسر لاؤ, میرا ویجی چوگا اسی میرے نیسر لاؤ, تیری راواں دے وچ پلکا بچھاوایا رسول اللہ, تیری راواں دے وچ پلکا بچھاوایا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. میں کچھ بھی نہیں, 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 جو تیرے تاج میری کوئی نسبت نہیں, میں کچھ بھی نہیں, میں کچھ بھی نہیں, میں کچھ بھی نہیں, جو تیرے تاج میری کوئی نسبت نہیں, میں سب کچھ ہاں, میں سب کچھ آج میں تیرا صدا یا رسول اللہ, سب کچھ ہاں میں تیرا صدا یا رسول اللہ, سب کچھ ہاں, میں سب کچھ ہاں, میں سب کچھ آج میں تیرا صدا یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ.
ہی خوبصورت کلام پیش کر رہا ہوں جو کہ پیر جی فرما رہے ہیں کہ وہ کلام پہلے تو یہاں پہ نہیں پڑھا گیا اور آپ نے ویسے سنا ہوگا, لیکن چونکہ حضور کی عادت تشریف فرما ہے تو اس لیے اردو کی بات ہے, اردو سمجھ لیں گے نا, اردو کی بات ہے جب میں پیش کروں کسی کو لگے احمد رضا قادری نے تو میری گل کی تھی ہے, وہ بندہ صرف سبحان اللہ کہے گا. ہاں میرے دل کی زمین پر قدم زہرا کے بچوں کا, میرے دل کی زمین پر قدم زہرا کے بچوں کا, ہزاروں کوشش کر لی زمانے گرانے کی, ہزاروں کوششیں کر لی. آج کل لیگ پولنگ کا دور ہے, لیگ پولنگ بہت کی جاتی ہے, لیکن جن پہ زہرا پاک کے بچوں کا کرم ہے وہ کیا کہتے ہیں اور بڑے بڑے ٹھاٹ سے کہتے ہیں کہ ہزاروں کوششیں پر مجھے گر دے, مجھے گر دے دیا ہے بابا, گرنے والے
وہاں نکل گئی میرے پیچھے پورٹریٹ بنا ہے تصویر بنی ہے مسجد نبوی شریف کی پیر جی نے بھی مشاہدہ فرمایا ہوگا کہ حضور کی بارگاہ میں عربی بولنے والے بھی آتے ہیں اردو بولنے والے آتے ہیں پشتو بولنے والے آتے ہیں میمنی بولنے والے آتے ہیں پنجابی بولنے والے آتے ہیں ٹرکش بولنے والے آتے ہیں انگلش بولنے والے آتے ہیں آقا کی بارگاہ میں اسپینش بولنے والے آتے ہیں آئرش بولنے والے آتے ہیں مجھے کہنے دیجئے کہ حضور کی بارگاہ میں وہ بھی آتے ہیں جن کو بولنا بھی نہیں آتا میرے حضور تو ان کی بھی سنتے ہیں ان کی مرادیں بھی پوری فرماتے ہیں تو میں کیوں نہ کہوں ارے وہ ہی بھرتے جھولیاں سب کی کیونکہ وہ سمجھتے بولیاں سب کی آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے فرما رہے تھے نا کہ وہاں جنگلات پہاڑوں پہ زندہ پیر سرکار گئے ہیں اور عبادت الہی میں مصروف ہو گئے یہ فقیروں کا کام ہے وہ کوٹھیاں بنگلے دیکھ کر نہیں جاتے ہیں وہ تو بنجر زمین دیکھ کر چلے جاتے ہیں کہ اس کو اللہ کے ذکر سے آباد کر دیں تو میں خاص طور پہ پیر جی کی نظر یہ بات کرنے لگا ہوں اور مجھے بڑا مزہ آئے گا اگر آپ بات کا مزہ لے کے سنیں گے ایک سیدزادے کی زیارت کرتے ہوئے اور اس خواجہ خواجگان خواجہ زندہ پیر سرکار کی بارگاہ میں کہ فقیروں کا ہے کیا چاہیے جہاں بستی بسا بیٹھے پڑھنا ہے لیکن آپ نے اس منظر کو سمجھنا ہے کہ میدان محشر ہے اور 50,000 سال کا ایک دن ہے انبیاء بھی کھڑے ہیں رسول بھی کھڑے ہیں پیغمبر بھی کھڑے ہیں اصفیاء بھی کھڑے ہیں اولیاء بھی ہیں سب حضور کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ نگاہیں جھکا کے
رب کی خشیت کو اپنے دل میں بسا کے رب کی بارگاہ میں حاضر ہیں. اتنے میں کیا ہوا, اتنے میں کیا ہوا, میں زہرا کے بچوں کی عظمت بیان کر رہا تھا, ذرا ان کا مقام تو دیکھیں, ان کا مقام تو دیکھیں کہ یہ کون آیا, یہ کون آیا استقبال کو سب انبیاء اٹھے. اگر اس شعر پہ کسی بندے نے کنجوسی کا اظہار کیا, کنجوسی وہ ہوتی ہے کہ بات کو سمجھ بھی لینا, لطف بھی لے لینا, پھر بھی بت بن کے بیٹھے رہنا, بولنا نہ. میں آپ کی, آپ کے چہروں کی طرف اور آپ کے لبوں کی طرف میری نگاہیں ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کون بولتا ہے اس ہستی کے نام پہ. میدان محشر ہے, انبیاء بھی رب کی بارگاہ میں حاضر ہیں, سب بیٹھے ہیں, لیکن یہ کون آیا کہ استقبال کو سب انبیاء اٹھے. ارے نہ بیٹھے صاحب کے کلام کا حکم ہے, میاں محمد بخش علیہ رحمہ کے کلام کا جی. اور اعجاز بھائی نے بھی مجھے یاد دلایا کہ پچھلی محفل میں بھی وہ کلام نہیں پڑھ پایا تھا میں, لیکن اشعار تو ظاہری بات ہے پڑھے تھے. میں نہیں سمجھتا کہ یہاں کوئی بغیر مرشد کے بیٹھا ہو. ارے جہاں پہ 125,000 اولیاء ہیں وہاں کوئی مرشد کے بغیر ہو سکتا ہے؟ وہاں کوئی بنا مرشد کے ہو سکتا ہے؟ یہاں تو لوگ پیدا ہوتے ہیں تو مرشد والے پیدا ہوتے ہیں. تو میں میاں صاحب کے یہ شعر پڑھ رہا ہوں, پیر جی کی نظر کر رہا ہوں جس کے دونوں بازو سلامت ہیں, اب اللہ کے ولیوں کی خاطر دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے گا. ملتان والے ہونے کا ثبوت دینا ہے, ولیوں کی دھرتی سے ہر بندہ ہاتھوں کو اٹھا کے بولے کہ میں نیواں میرا مرشد اونچا, میں نیواں میرا مرشد اونچا, میں نیواں میرا مرشد اونچا, اونچے اونچے سائی, اونچے اونچے سائی, میں نیواں میرا, میں نیواں میرا, میں نیواں میرا مرشد اونچا, میں نیواں میرا مرشد اونچا, اونچے اونچے سائی, صدقے جاواں, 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 میں جینا تم نے دیا دادا, میں نیواں میرا, میں نیواں میرا مرشد اونچا, مرشد دادا شد اور شاہ
مرشد دے سوارے ہوتے یہ شعر بہت بڑی نصیحت ہے آج کل انہی چھتی تاریخ نہیں تبدیل ہوندی جنہی چھتی پیر تبدیل ہو جاندہ ہے ہاں جی یہ حقیقت ہے اس کو سمجھیں کوئی مذاق میں نہ لے کے جائے یہ حقیقت ہے آج کے دور کا بہت بڑا عالمی ہے کہ اتنی جلدی ڈیٹ نہیں تبدیل ہوتی دس سے گیارہ نہیں ہوتی جتنی جلدی ہمارے پیر بدل جاتے ہیں اس لیے محکم لائیے چوکا محکم لائیے چوکا مرشد دے دوارے ہوتے محکم لائیے چوکا نوے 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 یار بنائیے نوے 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 یار بنائیے میری حاضری مکمل ہو گئی درود و سلام سے پہلے ایک مصرع آپ میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے پڑھیں گے کہ ٹھنڈ سینے پودا اے نظارہ زندہ پیر دا ٹھنڈ سینے پودا اے نظارہ زندہ پیر دا چلا رلے بسر دا
صدقے سلام سلام سلام